کو 15 रुपए 59 पैसे से बढ़ाकर 44 रुपए 55 पैसे कर रहा हूं। अगर हिम्मत होती तो ये बात करते। और मैं आज भी कहता हूं कि ये बात यहां पर रुकेगी नहीं, क्योंकि हुकूमत मईशत को ग्रो करने में नाकाम हो चुकी है, टैक्स कलेक्शन में नाकाम हो चुकी है, मईशत को संभालने में नाकाम हो चुकी है, इंडस्ट्रीज को बढ़ाने में नाकाम हो चुकी है, इन्वेस्टमेंट कराने में नाकाम हो चुकी है। तो सिर्फ उसके पास यही रास्ता है कि पेट्रोल डीजल पर इजाफी टैक्स लगाए और अवाम पर बोझ डाले। ये हम असेंबली में भी उठाएंगे, लेकिन असेंबली में हमारी अददी बरतरी नहीं है। तो अवाम के सामने, अवाम की अदालत में मुकदमा रख दिया है कि इस हुकूमत की नाकामियों में आज एक और इजाफा हुआ है कि बजाय अपने नाकामियों का एतराफ करने के, अपनी नालायकी, अपनी इनकॉम्पिटेंस, अपनी नाअहलियत का बोझ उसने अवाम पर डाल दिया है। ये आज की हकीकत है। ये बात आपके सामने रखना थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं दो ट्वीट्स थे इमरान खान साहब के। एक उन्होंने 2013 31 अगस्त को किया था और एक उन्होंने जनवरी 1 को 2018 में किया था। पहला ट्वीट उनका था पेट्रोलियम प्राइस बढ़ने पे, Government crushing the poor under the weight of constant price hike. Fuel price hike will raise prices of all essentials. Unacceptable. PTI to protest. दूसरा ट्वीट था उनका 2018 1 जनवरी का, Absolutely shameful how the government has dropped a petrol bomb on the poor nation and at the start of 2018. Instead of undertaking tax reforms and cracking down on money laundering, the government continues to burden the masses, this time with a big increase in petroleum products prices. ये दो जो है उनकी ट्वीट्स अगर वो पढ़ लें तो शर्म है तो शर्म भी कर लें। आज ये ट्वीट्स उनको याद दिलाती हैं, याद माजी अजाब है यारब, कि वो क्या कहते थे और आज कर क्या रहे हैं। आज पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ी हैं, कुछ ज्यादा देर नहीं लगेगी ये बिजली की प्राइसेस भी बढ़ेंगी, क्योंकि पावर सेक्टर जो है सारे का सारा डिपेंडेंट है मोस्टली ऑन पेट्रोल प्राइसेस और फर्नेस ऑयल और डीजल ऑयल। ये यहां पे महंगाई का तूफान नहीं रुकेगा। ये आपकी जो है हर चीज, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं, फूड प्रोडक्ट्स हैं, हर चीज के ऊपर ये इफेक्ट होगा। ये जो तूफान उन्होंने अनलीश किया है ये थमेगा नहीं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान और पाकिस्तान जो है ये को एग्जिस्ट नहीं कर सकते। अगर इमरान खान को ज्यादा मोहलत मिली और यही पॉलिसियां वो परसू करते रहे तो पाकिस्तान एक ऐसे मुकाम पे पहुंच जाएगा जहां पे हो सकता है वापसी जो है वो नामुमकिन हो जाए। बिल्कुल सही कहा अब्बासी साहब ने कि परसों अपनी तकरीर में कह देते, लेकिन जुर्रत कहां से लेके आते। कौमी अदारों को, जो शख्स अपने इक्तदार में कौमी अदारों को जाती स्कोर सेटल करने के लिए अपनी अना और अपनी मुंतकिम मिजाजी का मुजाहरे के लिए उन अदारों को इस्तेमाल करे, उससे बड़ा बुज़दिल शख्स कोई नहीं होता। अगर जुर्रत है तो इस नाकामी का एतराफ करें जो दो साल में उन्होंने पाकिस्तान का मुकद्दर कर दिया है, उसका एतराफ करें और अपनी नाकामी का एतराफ करते हुए इस्तीफा दें। पीटीआई अपना नया लीडर चुन ले।
PTI ایک نیا رہنما چن لے تاکہ قوم کو اس شک سے چھٹکارا ملے سارا پاکستان جو ہے اس کی انا کی زد میں ہے اور اس کی انا کی نظر ہو چکا ہے. آج پیٹرول پرائسز کی جو ڈاکہ ڈالا ہے 30 جون کا انہوں نے انتظار نہیں کیا. اپنی بکس کی کوئی حالات ٹھیک کرنے کے لیے جو کچھ انہوں نے کیا یا آئندہ بوجھ جو ڈالنے کا انہوں نے ایک آج جو پروسیس سٹارٹ کیا ہے پاکستان کی عوام کے لیے وہ ناقابل برداشت ہوگا اور یہ ناقابل برداشت بوجھ جو ہے پاکستان کی عوام برداشت نہیں کر سکے گی. ہم اس کے اوپر آئندہ آنے والے دنوں میں اپوزیشن کی تمام تر پارٹیوں کے ساتھ مل کے ایک مشترکہ لائحہ عمل کا جس کا پروسیس آلریڈی سٹارٹ ہو چکا ہے مشترکہ لائحہ عمل جو ہے وہ طے کریں گے اور یہ مہنگائی کا جو طوفان پچھلے 2 سال سے چل رہا ہے اور اب ایک سونامی کی صورت جو ہے وہ اختیار کر چکا ہے اس کے آگے انشاءاللہ تعالی پاکستان کی عوام کو اس ایک نقطے کے اوپر مجتمع کریں گے تاکہ اس مہنگائی کے طوفان کے آگے جو ہے بند باندھا جا سکے. بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ابھی صاحب اور خواجہ صاحب نے پیٹرول کی پرائسز پہ کہا, میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی 72 سال کی تاریخ میں ایک مثال نہیں کہ 25 روپے ایک دن میں پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ کیا جا سکے. یہ 34% ایک دن میں 25 روپے کا جو اضافہ ہے یہ پاکستان کی معیشت کے لیے کمر توڑ وار ہے جو اس حکومت نے کیا. اکنامکس میں اور ڈیولپمنٹ میں کہا جاتا ہے کہ معیشت کو شوق سے بچائیں, پالیسی شوق نہیں ہونا چاہیے. 25 روپے کا یک جنبش قلم ایک وار میں اضافہ اتنا بڑا شوق ہے کہ اس سے ایک گھر کا بجٹ بھی تباہ ہو جائے گا, ایک دکان کا بجٹ بھی تباہ ہو جائے گا, ایک کارخانے کا بجٹ بھی تباہ ہو جائے گا اور ملک کی معیشت بھی تباہ ہو جائے گی. صبح کے وقت پرائم منسٹر نے ٹویٹ چلوائی, ٹکر چلوائے کہ پارلیمنٹ کا پرائم منسٹر بہت احترام کرتے ہیں اور اسے طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں. پارلیمنٹ جس کو وہ طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں اس میں بجٹ کی بحث جاری ہے. ابھی حکومت کے ٹیکسیشن میجرز پہ ووٹنگ نہیں ہوئی ہے کہ چور دروازے سے حکومت نے اتنا بڑا شبخون مار دیا. یہ پاکستان کے عوام کی بھی توہین ہے, یہ پارلیمنٹ کی بھی توہین ہے. یہ جو اضافہ ہوا ہے پیٹرولیم پرائسز میں یہ پیٹرول کے نرخوں کی وجہ سے نہیں ہوا ہے, یہ ٹیکسیشن کی وجہ سے ہوا ہے. حکومت نے اضافی ٹیکس لگایا ہے. چونکہ حکومت ٹیکس اکٹھا کرنے میں ناکام ہے تو اس نے چور دروازے سے, بیک ڈور سے عوام کی کمر میں چھرا وار کر کے اس نے اپنے خزانے کو بھرنے کے لیے ایک چور ہتھ کنڈے کا سہارا لیا. لیکن اس کے اثرات جیسے ابھی خواجہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ سب سے پہلے تو یہ ہوگا کہ جو پاکستان کی پرائس انڈیکس ہے وہ سب سے زیادہ POL پرائسز سے سینسٹیو ہے. جب آپ 34% پیٹرول میں اضافہ کریں گے تو اس سے کئی گنا اضافہ مہنگائی کی شرح میں ہوگا, چونکہ کاسٹ آف پروڈکشن بڑھے گی اور جب کاسٹ آف پروڈکشن بڑھے گی تو بجلی کے نرخ بڑھیں گے, بجلی کے نرخ بڑھیں گے تو ٹرانسپورٹیشن کے ساتھ پروڈکشن کی قیمت بھی بڑھے گی اور